امام وقت دعا ہے یہ انتظام بھی ہو، امام وقت دعا ہے یہ انتظام بھی ہو، قلب کی بار شہیدوں میں میرا نام بھی ہو، امام وقت دعا ہے یہ انتظام بھی ہو، قلب کی بار شہیدوں میں میرا نام بھی ہو۔ مجھے بھی شوق شہادت ہے میرے مولا، مجھے بھی خدمت عالی کا چاہیے موقع، یہ کار خیر ہے شامل تیرا غلام بھی ہو، قلب کی بار شہیدوں میں میرا نام بھی ہو، امام وقت دعا ہے یہ انتظام بھی ہو، قلب کی بار شہیدوں میں میرا نام بھی ہو۔ مجھے بھی رزق شہادت عطا کریں آقا، کہ اپنے خون سے روشن کروں چراغ وفا، برائے خادم سرور یہ اہتمام بھی ہو، قلب کی بار شہیدوں میں میرا نام بھی ہو، امام وقت دعا ہے یہ انتظام بھی ہو، قلب کی بار شہیدوں میں میرا نام بھی ہو۔ میں حر کے جذبہ عالی کو اختیار کروں، حسینیت کے لیے میں بھی جان سار کروں، تو کچھ تو ذات میری لائق سلام بھی ہو، قلب کی بار شہیدوں میں میرا نام بھی ہو، امام وقت دعا ہے یہ انتظام بھی ہو، قلب کی بار شہیدوں میں میرا نام بھی ہو۔ کاش ایسا شہِ کاظمین فخر کرے، میں ہوں شہید میرے والدین فخر کرے، دیار خلد میں حاصل مجھے مقام بھی ہو، قلب کی بار شہیدوں میں میرا نام بھی ہو، امام وقت دعا ہے یہ انتظام بھی ہو، قلب کی بار شہیدوں میں میرا نام بھی ہو۔ یہ بات سچ ہے کہ اوقات سے سوا مانگی، مگر نماز میں ہر دم یہی دعا مانگی، جو فخر عشق ہے حاصل مجھے وہ جان بھی ہو، قلب کی بار شہیدوں میں میرا نام بھی ہو، امام وقت دعا ہے یہ انتظام بھی ہو، قلب کی بار شہیدوں میں میرا نام بھی ہو۔ امام حجت آخر ورثہ‌دار علی، یہ التجا ہے مسلسل بجی ہو یاسر کی، دعا ہے آج جو لب پر یہی مدام بھی ہو، قلب کی بار شہیدوں میں میرا نام بھی ہو، امام وقت دعا ہے یہ انتظام بھی ہو، قلب کی بار شہیدوں میں میرا نام بھی ہو۔ آمین آمین یا الہی، آمین آمین یا الہی۔